के रोजे से मली है तसव्वुर करके आईना देखा जो तैबा का तसव्वुर करके खूबसूरत मेरी आँखों को लगी है खुशबुए वफाती है एक पत्र खास चल गए मेरे हर आश्क से खुशबुए वफाती है ऐसा लगता है कि कौसर से धुली है आके सर से धुली है आंखें और जिनको मौला के फजाइल नहीं आते हैं नजर जिनको मौला के फजाइल गई है आंखें उन मुसलमानों की मेरे मौला को बताओ तो कहां देखा है नक्श बिस्यार मुहिमी दर पीवस्तने تعداد قابل توجه در مسیحیان عالم به این نهضت عدالت خواهی است دوسری وجہ دوسرا عامل اس کی طرف لوگوں کا رغبت حاصل کرنے کی یہ ہوگی کہ خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ان کے ہمراہ ہوں گے اور ایک بہت بڑی تعداد جو ان کو ان کے ماننے والے ہیں وہ بھی جب ان کو ہمراہ ہے امام زمانہ دیکھے گی تو ان سے پیوست ہو جائیں گے چون ادهی از زباری که از عطبات عالیات تشبه بودن و از ایران تشبه بودن از شفتهی لداخ من خواستم که یک تقبل الله در این قدر این کار بگم ازا و بسیار خوش آمد از این کنم خدمت این عزیزان که مخصوصا در این محفل با حضور خودشون به الحمدلله نورانیت داشت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم خطبه ابتدائی کے بعد مجلس نے فرمایا کہ سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کی خدمت میں حضرت ولی عہد حضرت صاحب سعادت کے عنوان سے آپ سبھی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بہرحال یہ ابھی نماز کے بعد ایسی پروگرام باہر ہے جس میں آپ لوگ شریک ہوئیے گا اور اس میں ہمیں تقریر فرمائیں گے اور دوسرے علماء بھی مولانا تصدیق صاحب اور دوسرے علماء اور انشاءاللہ اس میں تقریر کریں گے انشاءاللہ آپ لوگ فیضیاب ہوئیے گا تو ایسی گفتگو تو وہاں ہوگی لیکن چونکہ اس وقت یہاں پر کچھ مومنین ہیں جو خطے لداخ سے ادوات عالیہ کی زیارت کرنے کے بعد ابھی لوٹے ہیں لہذا میرا مقصد تھا کہ ان کو خوش آمدید کہوں اور تقبل اللہ کہوں
کہ وہ اس موقع پر وہ زیارت سے مستفیض ہوئے ہیں اور خوش قسمت ہیں وہ حضرات وہ لوٹ کے آئے ہیں اور اس پروگرام میں ان کی حاضری در حقیقت پروگرام کی نورانیت میں اور زیادہ اضافہ کر رہا ہے۔